پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سینئر پارلیمنٹیرین سعید اکبر خان نیوانی جو اس اسمبلی کے سب سے سینئر رکن ہیں اس وقت ضمنی الیکشن میں بھاری اکثریت سے کامیاب ہو کر آئے ہیں, آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. خان صاحب, ضمنی الیکشن میں آپ نے جو کامیابی حاصل کی ہے, سب سے پہلے تو آپ کو اس کی بہت بہت مبارک. خان صاحب, کیا دیکھ رہے ہیں اس وقت جو کسانوں کا حال ہے, کسان پریشان ہے اور اس کے باوجود کسان نے آپ پر اعتماد کیا, ضلع بکھر کے کسانوں نے, اور آپ کو ایک بڑے مینڈیٹ سے جتوایا ہے, جبکہ رائے عام یہی تھی کہ کسان ناراض ہے اور حکومتی پارٹی کو ووٹ نہیں ملے, مگر آپ نے اس کا الٹ کر دکھایا ہے. ہمارے ہاں یہ بات واقعی آپ کے پاس نہیں ہے کہ کسانوں پہ بہت خرید پر ان کو بہت بڑی پریشانی ہے. ہم گورنمنٹ سے بات کریں گے کہ جو خرید کا ٹارگیٹ ہے اس کو بڑھایا جائے, تو ان شاء اللہ ان کے لیے سہولت بن جائے, اور لوگوں کا ہمارے اوپر شروع سے اعتماد ہے اور ہمیں ہمیشہ وہ اپنے اعتماد سے نوازتے ہیں. ہم بکھر کے عوام ہمیشہ. خان صاحب, آپ کے حریف کہتے ہیں کہ جی 86% ووٹ کاسٹ ہوا ہے, جبکہ عام انتخابات میں 58% ووٹ کاسٹ ہوا تھا, یہ ایک معجزہ ہے اور یہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے. ووٹ 63% کاسٹ ہوا ہے, 86% پولنگ اسٹیشن پہ ہوا ہوا, وہ ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہیں, وہاں زیادہ کاسٹ ہوتا ہے. اوور آل تو 62.68 جو کاسٹنگ, وہ تو بڑے سنگین الزام لگا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جہاں سے 250 ووٹ ملے تھے عام انتخاب میں, اب وہاں سے ہمیں ایک ووٹ بھی نہیں ملا نیوانی برادران کی ریٹ یونین کونسلوں میں. ہماری محنت ہے, ہم نے لوگوں کو اعتماد دلایا کہ, اور یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگوں میں یہ ضمنی الیکشن میں یہ سوچ ہوتی ہے کہ جو پہلے جیتے ہوئے ہم انہیں کے ساتھ ووٹ دیں, یہ بھی اس کا ایک اثر ہوتا ہے. خان صاحب, آپ اس وقت پنجاب اسمبلی میں سینئر موسٹ آپ ہیں, آپ کیا مشورہ دیں گے حکومت کو کہ گندم کے بحران کے حل کرنے کے لیے؟ پہلے ہمیں حل لینے دیں, ہم مشورہ ان کو بہتر اور بہترین دیں.